पेट्रोल 18 रुपये 50 पैसे सस्ता, 230 रुपये 24 पैसे लीटर मिलेगा। हाई स्पीड डीजल के नर्ख 40 रुपये 54 पैसे कमी के साथ 236 रुपये लीटर मुकर्रर। लाइट डीजल की कीमत 34 रुपये 71 पैसे कम करके 191 रुपये 44 पैसे कर दी गई। मिट्टी का तेल 33 रुपये 81 पैसे सस्ता, 196 रुपये 45 पैसे फी लीटर में फरोख्त होगा। वज़ीर आज़म का रात का बड़ा ऐलान, आवाम का मिला जुला रद्द अमल। हमें विरसे में एक तबाहशुदा मईशत मिली। पिछली हुकूमत ने IMF से सख्त तरीन शराइत पर जो मुआहदा किया था, जाते जाते साबिक हुकूमत ने उसकी धज्जियां बिखेर दी। दिल पर पत्थर रखकर हमें सख्त फैसले करने पड़े। तबाहशुदा मईशत विरसे में मिली। PTI हुकूमत ने IMF के साथ सख्त तरीन शराइत पर किए गए माहिदे की धज्जियां उड़ा दी। जाने वाले हमारे लिए बारूदी सुरंगें बिछा कर गए। आलमी मार्केट में सस्ती गैस दस्तयाब होने के बावजूद खरीदारी भी नहीं की गई। माशी बेहतरी के लिए दिल पर पत्थर रखकर मुश्किल फैसले करना पड़े। कोई और रास्ता होता तो आवाम को इम्तिहान में ना डालते। वज़ीर आज़म का कौम से खिताब। IMF पैकेज बहाल, पाकिस्तान से मुआहिदा तय पा गया। आलमी मालियाती फंड 1 अरब 17 करोड़ डॉलर देने पर रजामंद। तोसीब प्रोग्राम के तहत मजीद 4 अरब 20 करोड़ डॉलर फराहम किए जाएंगे। डील से पाकिस्तानी मईशत को सहारा मिलेगा। कमज़ोर तबक़ात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए सोशल सेफ्टी नेट में इजाफा होगा। IMF के डायरेक्टर कम्युनिकेशन जेरी रॉयस की वाशिंगटन में न्यूज़ ब्रीफिंग। हुकूमत ने IMF को कहा, सिर्फ इलेक्शन तक पेट्रोल की कीमत कम करेंगे। ज़िमनी इंतखाब के बाद 50 रुपये फी लीटर टैक्स बढ़ाएंगे। 100 रुपये कीमत बढ़ाकर 18 रुपये कम किया। जो मर्जी कर लो, वोट नहीं मिलेंगे, हमाद असर। सुप्रीम कोर्ट के तारीखी फैसले ने फितना खान की झूठी सियासत को उड़ा कर रख दिया। मैं ये हुकूमत पाकिस्तान से कहती हूँ कि यहाँ पर बात खत्म नहीं करनी। पाकिस्तान के मुकद्दस आइन को तोड़ने वालों पर गद्दारी के मुकदमे चलने चाहिए। पाकिस्तान के आइन को अपने पांव तले रौंदा है, इनको ऐसी सजा मिलनी चाहिए कि फिर किसी को पाकिस्तान के आइन की तरफ मैली आंख से देखने की जुर्रत ना हो। अब मुश्किल दौर खत्म। इंशाअल्लाह ताला आने वाले दिन अच्छी से अच्छी खबरें लेकर आएंगे पाकिस्तान की आवाम के लिए। जितने मुश्किल फैसले होने थे हो चुके, अब खुशखबरियाँ आएंगी। सुप्रीम कोर्ट का फैसला तारीखी। अदालत ने फितना खान की झूठी सियासत उड़ा कर रख दी। आईनी पाकिस्तान को पांव तले रौंदने वालों के खिलाफ गद्दारी का मुकदमा चलना चाहिए। आर्टिकल 6 के तहत सजा दी जाए ताकि कोई दोबारा ऐसे जुर्रत न करे। मरियम नवाज का 17 जुलाई की ज़िमनी इलेक्शन में क्लीन स्वीप का दावा। प्रेसिडेंट, PM, स्पीकर, डिप्टी स्पीकर न सिर्फ उन्होंने आईनी तौर पे इस मुक़द्दस अमानत को एक्सरसाइज करने में ख़यानत की है, न सिर्फ वो ख़यानत के मुजरम हैं बल्कि वो फ्रॉडिये हैं। उन्होंने फ्रॉड किया है मुल्क के आइन के साथ। इससे बड़ा जुर्म जो है कोई और नहीं है और इसकी सज़ा जो है वो आइन के आर्टिकल 5 और 6 में जो है वो दर्ज है। मुतालबा करता हूँ कि ऐवान सदर में बैठा शख्स जो है इस फैसले के बाद उसे जो है वो स्टेप डाउन करना चाहिए। अदालती फैसले के बाद सदर ममलकत के इस्तीफे का मुतालबा। इनके साथ फ्रॉड से बड़ा कोई जुर्म नहीं। सजा भी आर्टिकल 5 और 6 में दर्ज है। इलेक्शन कमीशन डी-सीट करे, नाअहल भी करार दे। वज़ीर दाखिला का रेफरेंस भिजवाने का ऐलान। इमरान नियाज़ी ने इक़्तिदार बचाने के लिए खिलवाड़ किया। ऐसे टोले के लिए सियासत में रहने की कोई गुंजाइश नहीं। काबीना ने इजाज़त दी तो मुकदमे भी होंगे और गिरफ्तारियाँ भी। राना सनाउल्लाह की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। फवाद चौधरी का मौक़िफ़ बेबुनियाद करार।
بیانیہ تھا ان کا کہ یہ تحریک عدم اعتماد غیر ملکی مداخلت اور سازش کی وجہ سے پیش کی گئی اور ایک طاقتور ملک پاکستان میں حکومت کی تبدیلی چاہتا تھا، اس بیانیے کو بھی دفن کر دیا ہے اس ججمنٹ میں۔ اضافی نوٹ میں تو انہوں نے یہ کہا کہ یہ بدنیتی پہ مبنی تھی، غیر شفاف تھی اور ووٹ آف نو کانفیڈنس عدم اعتماد کے عمل کو غیر آئینی اور غیر جمہوری طریقے سے روکنے کی کوشش تھی۔ پاکستان کی جمہوری تاریخ میں اس فیصلے کو ایک روشن مثال کے طور پہ یاد رکھا جائے گا۔ عدالتی فیصلے سے بیرونی سازش کا بیانیہ دفن ہو گیا۔ سپریم کورٹ نے اسمبلی کی تحلیل کو غیر آئینی قرار دیا۔ اضافی نوٹ میں لکھا گیا آرٹیکل 5 کی خلاف ورزی ہوئی۔ ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ بدنیتی پر مبنی تھی۔ ملک کی جمہوری تاریخ میں فیصلے کو سنہرے حروف میں لکھا جائے گا۔ وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر طارڑ اور قمر زمان قائدہ کی نیوز کانفرنس۔ سپریم کورٹ کے تاریخی فیصلے نے ایک بار پھر نظریہ ضرورت دفن کر دیا۔ جھوٹ بول کر قوم کو گمراہ کرنے والے بے نقاب ہو گئے۔ عارف علوی، عمران خان، سابق ڈیپٹی اسپیکر اور وزیر قانون نے آئین شکنی کی۔ آئین سے انحراف کرنے والوں کے خلاف آرٹیکل 6 کے تحت کارروائی پارلیمنٹ کی ذمہ داری ہے۔ حمزہ شہباز کا رد عمل۔ اسپیکر نے خفیہ مراسلات چیف جسٹس کو انکوائری کے لیے بھجوایا۔ خط کابینہ، پارلیمنٹ اور نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کے سامنے بھی رکھا گیا۔ میں اس سے زیادہ کیا کر سکتا تھا؟ امریکی انڈر سیکرٹری نے دھمکی دی کہ عمران خان کو نہ ہٹایا گیا تو مشکلات آئیں گی۔ یہ 22 کروڑ عوام کی توہین تھی۔ پی ٹی اے چیئرمین کا ڈیرہ غازی خان اور ملتان میں جلسوں سے خطاب۔ اعتماد کو 3 وکٹیں گرانے کا دعویٰ۔ سندھ ہاؤس میں جو کچھ ہو رہا تھا، جہاں پہ لوگوں کی خرید و فروخت ہو رہی تھی، جان بولٹن کہہ رہا ہے کل کہ جی اس نے اعتراف کیا ہے کہ امریکہ دنیا میں رجیم چینجز آپریشن کرتا رہا ہے اور ہم نے ایسے کام جو ہیں وہ وہاں پہ کیے ہیں۔ قوم اب انقلاب کے لیے تیار ہے۔ فیصلہ اب آپ نے یہ کرنا ہے کہ یہ انقلاب ووٹ سے آنے دینا ہے یا ہم نے سری لنکا کی طرز کے اوپر آگے بڑھنا چاہتے ہیں۔ اگر آرٹیکل 6 کے کیسز بننے شروع ہوئے نا جی، یہاں پہ رسے کم پڑ جائیں گے۔ سپریم کورٹ کے فیصلے میں حقائق کو مد نظر نہیں رکھا گیا۔ سندھ ہاؤس میں لوگوں کی خرید و فروخت ہوتی رہی۔ جان بولٹن امریکی رجیم چینج سازشوں کا اعتراف کر چکا۔ آرٹیکل 6 لگنا شروع ہو جائے تو رسے کم پڑ جائیں گے۔ پاکستان کے عوام کو فیصلوں کا حق دینا ہوگا۔ فواد چوہدری۔ مانسون کا نیا اسپیل۔ لاہور سمیت مختلف شہروں میں موسلادھار بارش۔ گوجرانوالہ، جہلم اور اٹک میں جل تھلیک۔ نشیبی علاقے زیر آب۔ سڑکوں پر پانی جمع ہونے سے مشکلات۔ محکمہ موسمیات کی سلسلہ اگلے 24 گھنٹے بھی جاری رہنے کی پیش گوئی۔ کراچی میں تیز ہواؤں کے بعد رمشم، سعدی ٹاؤن، ابوالحسن اصفہانی روڈ، نارتھ ناظم آباد اور دیگر علاقوں میں ہلکی بارش۔ آج رات بادل جم کر برسنے کا امکان۔ سلسلہ 18 جولائی تک وقفے سے جاری رہنے کی پیش گوئی۔ خیبر پختونخوا میں طوفانی بارشوں سے تباہی، 7 اضلاع حساس قرار۔ بنوں کے قریبی علاقوں میں سیلابی صورتحال، زمینی رابطہ منقطع ہونے سے کئی گاڑیاں پھنس گئیں۔ ٹانک میں پاک فوج کا ریلیف آپریشن جاری، متاثرین میں 3 ٹرک امدادی سامان تقسیم۔ وزیر اعظم کا جاں بحق افراد کے لواحقین کے لیے مالی امداد کا اعلان۔ بلوچستان میں بارشوں سے 7 ڈیم متاثر۔ وزیر اعلیٰ کا نوٹس، ناقص مٹیریل کی جانچ پڑتال کی رپورٹ ایک ماہ میں پیش کرنے کی ہدایت۔ سیلاب زدہ علاقوں میں امدادی سرگرمیاں جاری۔ صوبے کے عوام کو بے یار و مددگار نہیں چھوڑیں گے، عبدالقدوس بسنجو۔ اور قومی ٹیسٹ اسکواڈ کولمبو سے گال پہنچ گیا۔ شاہینوں کا پھولوں سے شاندار استقبال۔ مقامی فنکاروں کا روایتی رقص۔ کھلاڑی 1 روزہ آرام کے بعد آج سے پریکٹس کا آغاز کریں گے۔ پاکستان اور سری لنکا کے درمیان 2 ٹیسٹ میچز کی سیریز 16 جولائی سے شیڈیول۔